سقاني الحب كاسات الوصال فقلت لخمرتي نحبي تعالي سقاني الحب كاسات الوصال فقلت لخمرتي نحبي تعالي سعت ومشت لي نحبي في كوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لسائر الأقطاب لموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي وهموا واشربوا أنتم جلودي فساقي القوم بالبا في منالي سقاني الحب كاسات الوصال فقلت لخمرتي نحبي ایک واقعہ ہے حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز احمد اللہ علیہ وسلم آپ بیٹھے بیٹھے ایک دن آپ کو یہ خیال آیا کہ میں جتنے جلیل قدر بزرگوں سے وابستہ ہوں خواجہ نصیر الدین چلام دہلی رحمۃ اللہ علیہ محبوب الہی تو ضروری ہے کہ شیخ عبدالقادر جیلانی کا تصرف اور بھی ہو کیونکہ ایسے شیوخ کا زمانہ گزرا تو یہ آپ نے سوچا تھا تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کے باطن میں ایک دم اندھیرا ہو گیا وہ جو نور تھا وہ سب ہو گیا آپ جو تھے گھبرا گئے بڑے مصرف ہو گئے اتنا کہ یہ کیا ہو آپ پھر آپ نے ذکر الاذکار کر کے آپ مراتب ہوئے حضرت خواجہ نصیر الدین چناب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف رجوع کیا آپ نے پیر کی طرف تو آپ کو جواب ملا کہ یہ معاملہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے ہمارے بس میں نہیں ہے آپ ہمارے شیخ سے رجوع کر تو آپ نے شیر کو یعنی کہ ان کے شیر محبوب الہی سے رجوع کیا یہ خود لکھا ہے آپ نے آپ نے اپنے فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے دادا پتر سے رجوع کیا تو جب آپ سے میرا رجوع ہوا تو آپ کی روح پر سکو نے مجھے فرمایا کہ یہ ہمارے بس میں بھی نہیں ہے بات ہمارے شیر سے رجوع آپ فرماتے بھی میں نے باو فرید سے رجوع کیا تو باو فرید نے بھی مجھے وہی جواب دیا کہ یہ ہمارے بس میں نہیں ہے ہمارے شیخ سے رجوع کرو یہاں تک کہ یہ بات خواجہ محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچ گئی تو جب حضرت خواجہ محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں یہ بات پہنچی تو آپ نے فرمایا کہ خواجہ محمد محمد تم نے بڑی غلطی کی ہے آپ سیدہ شیخ عبدالقادر جیلانی کا تصور ہر زمانے میں تصرف ہے اب اس کی معافی انہی کے دربار سے ہو سکتی ہے اور کہیں سے نہیں ہو انہوں نے کہا حضرت ان کے دربار تک میری رسائی کیسے ہوگی آپ نے فرمایا یہ ہم کرا دیتے ہیں معافی تم مانگ لو تو آپ نے آپ کو بارگاہ وصیت میں تک پہنچا دیا اور فرمایا کہ حضرت ان کی خطا سے درگزر فرمائیں تو آپ مسکراتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ ہم نے تو صرف انہیں یہ بتانا تھا کہ ہمارا تصرف ہے یا نہیں کوئی بھی شیخ گزر جائے ہمارا تصرف ایسے ہی ہے جیسے تھا اور ایسا ہی رہے گا تو آپ فرماتے ہیں کہ میں حضرت کے قدموں میں گر گیا اور میں نے کہا حضور مجھے معاف فرمائے تو آپ فرماتے ہیں کہ آپ نے مسکرا کے مجھے معاف بھی فرمایا
اور جب آپ نے مجھے معاف فرمایا تو مجھ پہ اتنی عنایت کری کہ جو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، میں ساری عمر ریاضت کرتا تھا، اس مقام پہ نہیں جا سکتا تھا جو آپ نے اسے وہ پہنچا دیا۔